गोलियां कैसे चली, किसने चलाई, किस पर चलाई गई और इसका मकसद क्या था। जब राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था तो लगा था अब ऐसे और विवाद खड़े नहीं होंगे। हम उसके सिलसिले में लापरवाह और लाताल्लुक कैसे हो सकते हैं। ये किस किस्म का सर्वे है कि जहां पर क्लेम करने वाले और सर्वे टीम का हिस्सा एक ही है। तो ये उकसाने वाले, फसाद और फितना पैदा करने वाले नारे क्यों लगाए जा रहे हैं। पुलिस बल खाली सर्वे टीम के साथ काफी नहीं थी, पुलिस बल उकसाने वाले, नारे लगाने वालों को और ये फसाद फैलाने वाले लोगों को मना क्यों नहीं कर रही है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन अस्सलाम अलैकुम। क्या आपने कभी सोचा है कि वो जगह जहाँ पर हम नमाज़ पढ़ते हैं, जहाँ हम इबादत करते हैं, दरअसल वो हमारी हिस्ट्री, हमारे कल्चर, हमारी आइडियोलॉजी, हमारी आइडेंटिटी और हमारी शनाख्त का सिंबल है। जी हाँ, हम मस्जिद की बात कर रहे हैं। तो जो मस्जिद जिसका ताल्लुक़ हमारी ज़िंदगी के हर पहलू से है, हम उसके सिलसिले में लापरवाह और लाताल्लुक़ कैसे हो सकते हैं। बाबरी मस्जिद के फ़ैसला आने के बाद से हिंदुस्तान में ये ट्रेंड हो गया है कि किसी भी इस्लामी धरोहर या किसी भी कदीमी पुरानी इस्लामी मस्जिद को लेकर कोई भी जाकर कोर्ट में क्लेम कर देता है और उसके बाद वहाँ पर से सर्वे करने का हुक्म आ जाता है। संभल की शाही मस्जिद जो मुल्क का धरोहर है, मॉन्यूमेंट ऑफ नेशन है, जिसके सिलसिले में फ़ैसला महफूज है। क्या होता है वहाँ पर, इसी 19 नवंबर यानी चंद रोज़ पहले संभल के सिविल जज की कोर्ट में एक पिटीशन डाली जाती है। एक क्लेम किया जाता है कि 1526 ईस्वी में यहाँ के ऊपर कोई हरिहर नामी मंदिर था जिसे तोड़कर ये मस्जिद बनाई गई है। चंद ही घंटों में सर्वे आ जाता है, पहला सर्वे अंजाम पा जाता है। उसके बाद दूसरा सर्वे होता है, फिर अफरा तफरी होती है, झड़पें होती हैं, जिसमें 5 मुसलमान जवान और नौजवान जाँ बहक हो जाते हैं। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि दूसरे सर्वे की ज़रूरत ही क्यों पड़ी, इसकी बात आई क्यों, और ये अजीब व गरीब किस्म का सर्वे जब दूसरी मरतबा सर्वे की बात आती है। इस वीडियो को ज़रा आप देखें। हिंदी समुदाय के लोग हैं, हिंदी पक्ष के लोग हैं जो कि यहाँ पर इस वक्त जो है कहीं ना कहीं नारेबाजी कर रहे हैं। पूरी तरह से जो हालात हैं इस वक्त संभल में वो कहीं ना कहीं खराब होते हुए जो दिखाई दे रहे हैं। ये वो वीडियो है जिसको लेकर भारी विवाद हो गया है। ये वीडियो संभल मस्जिद सर्वे के बाद का है। वीडियो में आप देख सकते हैं कि याचिकाकर्ता विष्णु जैन के साथ पुलिस चल रही है और पुलिस के साथ चल रहे लोग तनावपूर्ण माहौल में धार्मिक उद्घोष कर रहे हैं। इसमें जो व्यक्ति आगे चल रहा है वो तेजी के साथ नारे लगा रहा है। ये व्यक्ति पास में ही मौजूद परथल चौक शिव मंदिर का पुजारी है। ये सभी लोग मिलकर जमकर नारेबाजी कर रहे हैं और इसके बाद पूरा विवाद बढ़ता नजर आता है। इस वीडियो को देखने के बाद यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ये किस किस्म का सर्वे है कि जहाँ पर क्लेम करने वाले और सर्वे टीम का हिस्सा एक ही है। वही लोग हैं जिन्होंने क्लेम किया है, वही सर्वे टीम का भी हिस्सा है। तब इसका नतीजा क्या होगा ये आप बेहतर तौर पर जान सकते हैं। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि सर्वे के लिए जा रहे हैं तो ये भीड़ लेकर क्यों जा रहे हैं, और अगर भीड़ जा भी रही है तो ये उकसाने वाले, फसाद और फितना पैदा करने वाले नारे क्यों लगाए जा रहे हैं। पुलिस बल खाली सर्वे टीम के साथ काफ़ी नहीं थी, और यहाँ पर एक और बात है कि पुलिस बल इन उकसाने वाले, नारे लगाने वालों को और ये फसाद फैलाने वाले लोगों को मना क्यों नहीं कर रही है, रोक क्यों नहीं रही है। और साथ साथ यहाँ पर आई विटनेस ये बता रहे हैं, रिपोर्ट्स हमारे पास मौजूद हैं कि गोलियां कैसे चली, किसने चलाई, किस पर चलाई गई और इसका मकसद क्या था। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि इन बूढ़े माँ बाप और इन यतीम बच्चों की आंखों से निकलने वाले आंसुओं और इनकी आहों का जिम्मेदार कौन है। बहरहाल यहाँ से एक बहुत बड़ी साजिश की बू आ रही है। इस पूरे वाक़े के सिलसिले में मशहूर और सीनियर साफ़ी हमारे मुल्क के रजा शर्मा साहब का तबसरा और उनका कमेंट काबिल गौर है। ज़रा इसको देखिए। संभल में मंदिर के नाम पर जो हुआ, जिस तरीके से हुआ, वो दुर्भाग्यपूर्ण है। कोर्ट ने बिना दूसरे पक्ष को सुने याचिका को मंजूर कर लिया, सर्वे का आदेश भी दे दिया। 2 घंटे में सर्वे शुरू भी हो गया और रिपोर्ट भी बन गई। इतनी जल्दबाजी की क्या जरूरत थी। इससे अविश्वास पैदा होता है। अगर किसी को दावा करना भी है तो प्रॉपर तरीके से करे, कोर्ट पे दोनों पक्षों की सुनवाई हो, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जब राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था तो लगा था अब ऐसे और विवाद खड़े नहीं होंगे, लेकिन कुछ लोग हैं कि मानते नहीं। इसीलिए मैंने आपको मोहन भागवत का वो पुराना बयान सुनवाया जिसमें वो कह रहे हैं कि हर मस्जिद के नीचे शिवलिंग खोजना ठीक नहीं है। मोहन भागवत की बात बिल्कुल सही है। हर मस्जिद को मंदिर कहना, हर जगह विवाद खड़ा करना समाज के लिए अच्छा नहीं है। बहरहाल दोस्तों, आज हम बात करेंगे मस्जिद के सिलसिले में कि मस्जिद क्यों होनी चाहिए, मस्जिद के सिलसिले में हमारी क्या जिम्मेदारी है, हम क्यों मस्जिद की हिफाजत करें और कैसे मस्जिद की हिफाजत कर सकते हैं। आइए पहले निगाह डाल लेते हैं कि मस्जिद की हिस्ट्री क्या है और उसका किरदार इस्लामी सोसाइटी में और इस्लाम की सिविलाइजेशन में क्या है। देखिए, इस्लाम एक तमद्दुन साज और सिविलाइजेशन फॉर्मिंग दीन है। ये दीन मजहबी, सियासी, इक़्तिसादी और सकाफती यानी कल्चरल तरक्की का दीन है। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में आते हैं और आने के बाद एक ऐसा माशरा जो बिखरा हुआ है कि जो जहालत और दुश्मनी से भरपूर है, इसको आप एक मजबूत, बेहतरीन, सिविलाइज्ड
سوسائٹی اور ملت میں تبدیل کرتے ہیں، اور ان کے اس کام میں مسجد کا بہت بڑا کردار رہا ہے۔ حضور جب مکہ سے مدینہ تشریف لاتے ہیں تو آپ سب سے پہلا جو کام کرتے ہیں وہ مسجد بنانے کا کام کرتے ہیں، کیونکہ ایک بہترین سویلائزیشن کے لیے ایک سینٹر کی ضرورت ہے، اسے ایک سینٹر کی ضرورت ہے، اور اس سینٹر کا جو سینٹرل پوائنٹ ہے وہ توحیدی سویلائزیشن ہے۔ اچھا، اب یہ جو سینٹر ہے اس کی جو بنیاد ہے وہ پاکیزگی اور تقوی کے اوپر ہے، اور اس کے جو دشمن ہیں، اس سینٹر کے جو دشمن ہیں وہ لوگ ہیں جن کو اس توحیدی سویلائزیشن سے مخالفت ہے اور دشمنی ہے۔ بہرحال رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد بنائی، مسجد نے اپنا کردار ادا کیا، اسپریچول، ایجوکیشنل، سوشل، کلچرل، یہاں تک کہ ایڈمنسٹریشن کا کام اور ریفارمیٹیو ایکٹیویٹیز بھی جو ہے وہ مسجد سے یعنی مسجد نبوی سے ہونے لگی۔ اس وقت مسجد میں لوگوں کو جمع کرنے کا جو ذریعہ تھا وہ اذان ہوا کرتی تھی۔ تاریخ کے مطابق تاریخ کہتی ہے کہ اسلام کا سب سے پہلا جو ایجوکیشنل سینٹر ہے وہ مسجد بنی۔ ڈاؤٹس کلیئر کرنے کے لیے لوگ وہاں پر آتے تھے، نان مسلمز آپس میں ڈیبیٹس کرتے تھے اور اپنے اپنے ڈاؤٹس کو وہاں پر کلیئر کیا کرتے تھے، اور اس کا مرکز جو ہے وہ یہی مسجد تھی۔ تو اس کے بعد سے مسجد ان تمام ایکٹیویٹیز کو انجام دینے لگی اور مسجد کا کردار مسلمانوں کے درمیان میں رائج ہو گیا۔ لوگ مسجدوں میں آتے تھے، اپنے مسائل کو لے کر اس کا حل لے کر جایا کرتے تھے۔ شہر اور مسلمانوں کے مسائل مسجد میں ڈسکس ہوا کرتے تھے، فیصلے مسجد میں ہوتے تھے۔ مسجد کورٹ کی حیثیت رکھتی تھی۔ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں مشہور ہے کہ مسجد کوفہ میں ایک جگہ تھی جس کو دکۃ القضا کہتے ہیں، وہ جگہ جہاں پر بیٹھ کر فیصلہ کیا جاتا ہے۔ مولا کائنات وہاں بیٹھتے تھے اور بیٹھنے کے بعد فیصلہ کیا کرتے تھے۔ مسجد میں ہی نماز جمعہ ہوتی تھی۔ پھر جامع مسجد کا بھی کانسیپٹ آیا، جامع مسجد بھی بننے لگی۔ جامع مسجد میں جو نماز جمعہ ہوتی تھی اس کا خاص کردار تھا۔ ہفتے بھر میں جو بھی مسائل ہوا کرتے تھے مسلمان اور اسلامی معاشرے کے، ان کو وہاں پر ڈسکس کیا جاتا تھا، ان کے حل کو وہاں پر پیش کیا جاتا تھا۔ تو اوورآل اسلام میں مسجد کا کانسیپٹ یہ ہے۔ اس کے بعد بادشاہوں کا دور شروع ہوا، حکام کا دور شروع ہوا، جنہوں نے مسجد کو نماز کی حد تک محدود کر دیا۔ تو دوستوں، اگر اپنے معاشرے کو ایک آئیڈیل اور سویلائزڈ معاشرے میں تبدیل کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں ضرورت ہے کہ کچھ کام کو انجام دیں، اور وہ کام شروع ہوگا مسجد سے۔ سب سے پہلے تو ہم اپنے مسجد کو ایجوکیشنل یعنی تعلیمی اور کمیونٹی سینٹر جیسے مراکز میں تبدیل کریں، اس کو کلچرل پوائنٹ بنائیں، سوشل ایکٹیویٹیز کو ہب بنا دیں۔ ان تمام چیزوں کا ساتھ ساتھ عبادت اور روحانیت کے ذریعے، جو کہ اونچی چیز ہے، پہلی چیز ہے، شیطان کو اور شیطان کے ساتھیوں کو ہم عبادت اور روحانیت کے ذریعے سے، اس مضبوطی کے ذریعے سے شکست دیں۔ یہ بات میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ مسجد میں ایک جگہ ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں محراب۔ محراب کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے حرب یعنی جنگ۔ محراب میں یعنی جب انسان حالت نماز میں مسجد میں کھڑا ہوتا ہے تو گویا وہ شیطانی وسواس اور شیطانی خیالات سے جنگ کر رہا ہوتا ہے، اور ایک نمازی جس وقت نماز کی حالت میں ہوتا ہے تو وہ شیطان کو شکست دے کر اللہ سے قریب ہوتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہم کو دیکھنی پڑیں گی۔ ایک اور اہم بات جو ہم کو مسجد کے سلسلے میں کرنی ہے وہ یہ ہے کہ مسجد کا ایک اہم رکن وہاں کا عالم اور پیش امام ہوتا ہے، جس کی حیثیت مرکزی ہونی چاہیے، جس کا فیصلہ حتمی اور مرکزی ہونا چاہیے۔ اسے خود امام کو دور اندیش ہونا چاہیے، بابصیرت ہونا چاہیے، اور اسے مسائل سے آگاہ ہونا چاہیے کہ معاشرے میں کیا چل رہا ہے، زمانے میں کیا ہو رہا ہے، جو سیاسی مسائل ہیں وہ کیسے ہیں، جو سوشل مسائل ہیں وہ کیسے ہیں، اور زمانے کے مکمل حالات سے باخبر ہونا چاہیے، اور اس کی نگاہ اس کے اوپر ہونی چاہیے، کیونکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ العالم بزمانہ لا یہجم علیہ اللوابس، یعنی جو شخص اپنے زمانے کے حالات سے باخبر ہوتا ہے اور زمانے کے حالات کا عالم ہوتا ہے، اس کے اوپر زمانہ حملہ نہیں کر سکتا ہے اور غالب نہیں آ سکتا ہے۔ اب آئیے ہم دیکھیں کہ مسجدوں کو لے کر، مسجدوں کے سلسلے میں ہماری کیا ذمہ داری ہیں۔ دیکھیں، مسجد کے سلسلے میں جو ہماری پہلی ذمہ داری وہ یہ ہے کہ ہم مسجد کو آباد رکھیں، اپنا رشتہ مسجدوں سے مضبوط رکھیں، مسجدوں کو ویران نہ کریں۔ مسجدوں کو ویران اور سنسان چھوڑنے کا نتیجہ اور عذاب ہم جھیل چکے ہیں اور جھیل رہے ہیں، اور اس کی نوبت دوسری مسجدوں تک آ رہی ہے، لہٰذا مسجدوں کو آباد رکھیں۔ دوسری بات، مسجد کے سہارے خود کو، اپنے معاشرے کو متحد کریں، اپنے اندر یونٹی پیدا کریں، اپنے بچوں کو مسجد سے جوڑیں تاکہ ان کی صحیح تربیت ہو سکے۔ ہم بعض مواقع کے اوپر شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے بچے بگڑے جا رہے ہیں، صحیح راستے پہ نہیں جا رہے ہیں، بھٹک گئے ہیں۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو مسجدوں سے مانوس نہیں کرتے ہیں۔ ہم مسجدوں کو صاف رکھیں، جس طریقے سے اپنے گھر کو صاف رکھتے ہیں، کلین رکھیں، مسجدوں کو مینٹین رکھیں، وہاں کا ماحول، انوائرمنٹ وہاں کا ایسا بنائیں کہ وہاں لوگ بیٹھیں، لوگوں کو بیٹھنے میں دل لگے، تاکہ وہ ایک دوسرے سے بات کریں، مسائل ڈسکس کریں اور وہیں پر اپنے مسائل کے حل کو پیدا کریں۔ ایک اور اہم پوائنٹ مسجد کو لے کر اور ہماری ذمہ داری کو لے کر یہ ہے کہ ہم گھر اپنا ایسی جگہ پر لیں جو مسجد سے قریب ہو، اور ہم مسجد سے ہمارا رابطہ وہاں پر ہو سکے اور مسجد میں ہم جلدی سے جلدی پہنچ سکیں، کیونکہ دشمن یہ چاہتا ہے کہ ہم مسجد سے دور ہو جائیں۔ اس کے علاوہ مسجد کی حفاظت کے لیے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، جو میں پہلے امام باڑے والی جے پور والا کیس ہوا تو اس سلسلے میں عرض کر چکا ہوں کہ اپنے اسلامک سینٹرز، اپنی مسجد، اپنے امام باڑوں جو ہمارے ملک کے اسلامی دھروہر ہیں، اس کے سلسلے میں ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم
قانونی طور پر مضبوط رہیں، اس کے ڈاکومنٹس تیار رکھیں اور مضبوط رکھیں، اور ہر وقت اس قانونی لڑائی لڑنے کو آمادہ رہیں۔ ایک اور بات وہ یہ ہے کہ چونکہ ہم امت مسلمہ ہیں، چونکہ ہم رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، ہم سویلائزڈ قوم ہیں، ہم نیک قوم ہیں، لہٰذا ہمیں فتنہ و فساد اور افراتفری ان تمام چیزوں سے دور رہنا چاہیے، برے اخلاق سے دور رہنا چاہیے، صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے اور اچھا اخلاق اپنانا چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ اپنے حق سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے اور اپنے حق کے لیے لڑائی لڑنی چاہیے۔ گھبرانا نہیں ہے، ڈرنا نہیں ہے، خوف زدہ نہیں ہونا ہے، کیونکہ آپ کا ڈر، آپ کی گھبراہٹ اور آپ کا خوف دشمن کا ہتھیار ہے، اور ہم کو اپنے دشمن کو ناکام کرنا ہے۔ ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ سبیل میڈیا، قرآن و اہل بیت کا راستہ، کامیابی کا راستہ۔